دفعہ صلوات پڑھ. ایک دفعہ پھر پڑھ دیں صلوات. حسین جانتے ہیں وقار دین پیغمبر, حسین جانتے ہیں رضا حسین جانتے ہیں وقار دین پیغمبر حسین جانتے ہیں. کہاں پہ صبر کہاں حسین جانتے ہیں وقار دین پیغمبر حسین جانتے ہیں. غم حسین میں فتوے لگا حسین جانتے ہیں وقار دین پیغمبر حسین جانتے ہیں. نماز شام کا لشکر حسین جانتے ہیں, یہ ماری جائیں گی منہ پر حسین جانتے ہیں. وقار دین پیغمبر حسین جانتے ہیں. چلا تھا شام کے لشکر سے حر یہ کہتا ہوا, بنے گا کیسے مقدر حسین جانتے ہیں, بنے گا کیسے مقدر حسین جانتے ہیں. وقار دین پیغمبر حسین جانتے ہیں. تسلیاں نہ دو واپس حسین جانتے ہیں, تیرے ارادے کو اکبر حسین جانتے ہیں. وقار دین پیغمبر حسین
میرے دل کے ہے اندر حسین جانتے ہیں، جو میرے دل کے ہے اندر حسین جانتے ہیں، اور فرشتے قبر میرے حال کچھ نہ بول سکے، جو میں نے کہہ دیا اٹھ کر حسین جانتے ہیں، جو میں نے کہہ دیا اٹھ کر حسین جانتے ہیں، وقار دین پیغمبر حسین جانتے ہیں۔ سلوات پڑھ دیں گے، دو چار صاحب کے پڑھ لیں، دو منٹ لگے گی، ایک مطلب سلوات پھر پڑھ دیں۔ پرسا شہ والا سب چاک گرے ماتم بھی کیا جائے، پرسا شہ والا کا اکبر ہمیں تم لے سکینہ کے آ جا۔
ترسا شہ والا شمر یوں بالوں
سلام اللہ علیہ ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تا
عاجل فرما، ہمیں ان کے انصار میں شمار فرما۔ ایک بلند ترین صلوات، جناب حسنین اکبر صاحب کا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر، بار دیگر بلند ترین صلوات۔ جو مشکل گھڑی میں پکارا محمد، جو مشکل گھڑی میں پکارا محمد، جو مشکل پکارا سارا کلام کا سب سے خوبصورت شعر آپ کی سماعتوں کی نظر، یہ اکبر کی آمد پہ شبیر بولے، یہ اکبر کی آمد پہ شبیر بولے، لو دیکھو وہ آئے دوبارہ پڑھنے والوں سے پہلے بھی درخواست کر چکا ہوں، بالکل مختصر
الرحمن الرحیم. قابل احترام سامعین کرام، سب سے پہلے کریم کربلا کی بارگاہ میں دو گوم الاب تمام کا اس پر شہزہ بیان اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. مرحوم مغفور جن کے سارے ثواب کی مجلس منعقد کی گئی ہے چہلوں کی مجلس سے، مولا ان کے درجات مزید بلند فرمائے. اپنی اپنی حاجات کی قبولیت کے لیے، اس مجلس کی قبولیت کے لیے، تمام بیماروں کی شفا یابی کے لیے، بے روزگار مومنین کے روزگار میں اضافے کے لیے، پریشان حال مومنین کی جملہ پریشانیاں دور ہونے کے لیے، مرحوم مغفور کی بلندی درجات کے لیے، اپنے اپنے مرحومین شہداء ملت جعفری، ایسے مرحومین جن کا کوئی بھی نیک اعمال انجام دینے والا نہیں، تمام کی بلندی درجات کے لیے، تاجیل زہر امام زمانہ نے سلام کے لیے بلکہ باواز بلندر صلوات. قبلہ کیونکہ تشریف لے آئے ہیں، اور بس اختصار کے ساتھ ایک دو اشعار مرحوم مغفور کی بلندی درجات کے لیے مولا کی بارگاہ میں عطیہ کرتا ہوں منقبت کے، اور ہم دو تین بار بطور فرصہ مولا کی بارگاہ میں عطیہ کرتا ہوں بلکہ درود بڑی امامت والا. حضرت باب الحوائج مولا غازی عباس علمدار علیہ السلام بلندر صلوات. اتنی بھر جائے ان آنکھوں میں ضیاء عباس، اتنی بھر جائے ان مصرے میں سنا سکتا ہوں، کربلا ایک ہی مصرے میں سنا سکتا ہوں، عزم مصدق لکھانی صاحب کے کلام ہے، تمام ہی اشعار بہت زبردست انہوں نے لکھے ہیں، بس میں آخری شعر پیش کرتا ہوں. آخری سانس
جو توبہ حضرات بس میں تبرکن دو تین بند مولا کی بارگاہ میں مرحوم مغفور کے بلند درجات کے لیے آپ تمام کے مرحومین شہداء ملت جعفریہ، ایسے مرحومین جن کا کوئی بھی نیک عمل انجام دینے والا نہیں ہے، تمام کی مزید بلند درجات کے لیے مولا کی بارگاہ میں ہدیہ کرتا ہوں، ایک مل کے باواز بلند تر سلوات کے لیے.
سر شبیر یوں اٹھائے ہوئے شمر خیمے تک آ گیا دم کوئی چلی اس پر ہائے عباس کہہ کے رویا تھا تیر پیشانی پہ لگا جس دم بھائی بھائی پکارتی رہی میں پھر بھی خنجر نہیں رکا ماں.